إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان. صدق الله ومولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وصیت اور وصیت سے متعلق قرآن حکیم کی کل 6 آیتیں اور اسی طرح احادیث صحائے ستہ میں سے، صحائے ستہ کے اندر کل جو وہ احادیث جن کا تعلق وصیت سے ہے وہ کل 73 احادیث ہے، صحیح روایات ہے. تو ان سب کی روشنی میں آج وصیت اور وصیت کی اہمیت اور وصیت سے متعلق جو احکامات ہے وہ انشاءاللہ العزیز ان احادیث کی روشنی میں اور قرآن کریم کے آیات کی روشنی میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ العزیز. سب سے پہلے یہ جو وصیت ہے اس کا ذکر قرآن کریم کی 6 آیات میں، 3 آیتیں سورہ بقرہ میں ہیں. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت حین الوصیۃ اثنان سے لے کر پھر یہ جو اس سے ملی ہوئی 2 آیتیں اور ہے، یہ 3 آیات ہے سورہ بقرہ میں، اور اسی طرح 2 آیتیں سورۃ النساء میں ہیں، آیت نمبر 11 اور 12، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اور اسی طرح اس سے متصل جو آیات ہے ولکم نصف ما ترک. ان 2 آیتوں میں 3 مرتبہ یہ وصیت کا ذکر ہے، اور اسی طرح ایک مرتبہ سورہ مائدہ میں جس کی تلاوت شروع میں معنی کی یا ایوہ الذین آمنوا شہادۃ بینکم. تو ان 6 آیات میں قرآن کریم میں وصیت سے متعلق احکامات ہے، وصیت سے متعلق ذکر ہے، وصیت کا ذکر ہے. اس کے علاوہ اور جتنی آیات میں قرآن کریم میں وصیت کا ذکر ہے تو وہ اس معنی میں نہیں ہے جس کو وصیت ہم عام معنی میں لیتے ہیں، کہ وصیت وہ ہوتا ہے جو کہ ایک بندہ اپنی زندگی میں یہ وصیت کر جائے کہ میرے موت کے بعد میرے مال میں اتنا حصہ کسی کے لیے میں نے یہ رکھا ہے، یہ میری وصیت ہے. تو اور جو آیات ہے جن میں ذکر ہے وصیت کی، تو جیسا کہ وصین الانسان بوالدیہ، اس طرح کی جو اور آیات ہے تو ان میں وصیت بمعنی نصیحت ہے. تو گویا وصیت کی جو استعمال ہے اس لفظ کی تو یہ 2 طرح ہے. بعض دفعہ لوگ اپنی اولاد کو وہ وصیت کر جاتے ہیں بطور نصیحت، کو ایک بات ان کو لیے چھوڑتے، ایک پیغام چھوڑتے ہیں. اور دوسری بات وہ ہے کہ کوئی ایک شخص اپنے مال میں سے کوئی ایک حصہ اپنی اولاد کے علاوہ اور جو ان کے اقارب رشتہ دار ہے تو ان کے لیے جو وصیت کرتے ہیں، تو اس وصیت کو جو اپنی زندگی کے بعد موت کے بعد جو ایک حصہ مقرر میں حصہ وصیت کرتے ہیں تو اس سے متعلق آج میں بات کروں گا. تو سب سے پہلے قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا. وصیت فرض کر دیا گیا ہے کس پر؟ ہر اس مسلمان شخص پر، یہ جب اس کو موت قریب آئے یا وہ موت کے دہانے پر ہو تو وہ وصیت کرے. اگر اس کے اس ان ترک خیرہ، اگر اس نے مال چھوڑا ہو. الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین، تو اس نے پھر وصیت کرنا ہے اپنے جو والدین ہیں ان کے حق میں، اور اسی طرح جو اقربین ہے، جو قریب رشتہ دار ہے، ان کے حق میں. اور یہ بات، یہ حق ہے، ثابت ہے، لازم ہے متقین پر. تو یہ جو آیت کریمہ ہے، شروع اسلام میں یہ حکم تھا ہر مسلمان کے لیے کہ وہ اپنے والدین اور جو قریبی رشتہ دار ہے ان کے لیے وصیت کرے، یہ فرض تھا. لیکن بعد میں جو اللہ تعالیٰ نے بعد میں جو ہر وارث کا جو حصہ مقرر کیا سورہ نساء میں 2 آیتیں نازل ہوئی،
اور ایک آیت سورہ نساء کے آخر میں، یہ تین آیتوں میں، ان تین آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہر وارث کا حصہ مقرر کر کے متعین کیا۔ تو پھر اس کے بعد یہ جو حکم تھا وصیت کا فرض ہونے کا، تو یہ اللہ تعالیٰ نے منسوخ کیا۔ اس وصیت کی جو تنسیخ ہے یہ آیات کریمہ سے ہے، نہ کہ احادیث۔ احادیث اس پر شاہد ہے، جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ صحائے ستہ میں سے 73 احادیث متعلقہ ہے جن کا تعلق وصیت سے ہے۔ تو ان میں سے 8 احادیث عامر بن خارجہ اور حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ جو دو صحابی ہے، یہ نقل فرماتے ہیں، صحائے ستہ کے اندر موجود ہے۔ کل صحیح 8 روایات ہے۔ ان اللہ قد اعطا کل ذی حق حق فلا وصیت لوارث، کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بے شک ہر وارث کے لیے، ہر ذی حق کے لیے، حقدار کے لیے اس کا حصہ مقرر کیا ہے۔ فلا وصیت لوارث، پھر کسی وارث کے لیے وصیت کی گنجائش نہیں ہے، کوئی وصیت نہیں کر سکتا اپنی کسی وارث کو۔ تو ادھر جو آیت کریمہ میں الوصیت للوالدین کا ذکر ہے کہ وصیت کرنا ہے والدین کے لیے، تو آلریڈی جو والدین ہے ان کا حصہ مقرر ہے۔ تو اس کی تنسیخ اس آیت کریمہ کی، یہ سورہ نساء کی جو آیت ہے جن میں حصص کا ذکر ہے، تو ان میں ابوائن جو والدین ہیں ان کے حصے کا بھی ذکر ہے، تو اس سے اس کی تنسیخ بھی ہے۔ اور یہ جو کل 8 احادیث ہے حضرت عمرو بن خارجہ اور اسی طرح حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو روایات ہے، کل صحائے ستہ میں 8 ہے۔ ایک روایت ہے، یعنی روایت ایک ہے، اور اس کے جو اسناد ہے یا ان کے جو راوی جو کہلاتے ہیں، تو وہ اس اعتبار سے پھر وہ 8 بنتے ہیں۔ یہ روایات ان اللہ قد اعطا کل ذی حق حق فلا وصیت لوارث، تو کسی وارث کے لیے وصیت کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ اس کے بعد سورہ نساء میں جو دو آیتیں ہیں ان میں بھی وصیت کا ذکر ہے، من بعد الوصیہ، کہ جو حصے مقرر کیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ حصے دینے سے پہلے دو کام کرنے ہیں۔ ایک تو یہ جو قرضہ من بعد الوصیتی او دین، جو کوئی قرضہ کسی پر چڑھا ہو میت پر، تو سب سے پہلے وہ اس کا جو قرضہ ہے اس کو ادا کرنا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو وصیت ہے اس کی وصیت کو پھر نافذ کرنا ہوتا ہے، پھر اس کو اس پر عمل ہوتا ہے۔ تو ادھر ان دو آیات میں بھی وصیت کا ذکر موجود ہے، من بعد الوصیہ، لیکن ادھر یہ جو آیت ہے یہ عام نہیں ہے کہ اس سے احادیث کے ذریعے ہم تخصیص کرتے ہیں، اور نہ اسی طرح یہ مطلق ہے کہ ہم احادیث کے ذریعے اس کو ہم مقید کرتے ہیں، بلکہ یہ آیت جو ہے، آیت کا یہ حصہ من بعد الوصیہ، یہ جو ہے یہ آیات کریمہ کا یہ حصہ مجمل ہے۔ تو اس کی بیان جو ہے یہ احادیث میں مذکور ہے کہ کتنی مقدار جو ہے وصیت آپ کر سکتے ہیں اور کس مقدار میں آپ نہیں کر سکتے۔ تو اس حوالے سے کل 30 احادیث ہیں صحائے ستہ کے اندر، کل روایت جو ہے وہ 30 ہے۔ سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرماتے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام، فاتانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعودنی، فرماتے ہیں کہ میں بہت ہی بیمار، بہت شدید بیمار ہوا، تو مجھے ڈر تھا کہ میں مر نہ جاؤں۔ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام آئے میرے پاس عیادت کرنے، تو پھر میں نے فرمایا، میں نے کہا حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے، فقلت یا رسول اللہ ان لی مالا کثیرا ولیس یرثنی الا ابنتی، کہ میرا جو مال ہے بہت زیادہ ہے اور میری وارث جو ہے، میرا ایک وارث ہے، میری بیٹی ہے، افأتصدق بثلثی مالی، یا الفاظ کچھ اور ہے بخاری میں، اوصی بمالی کلہ، کہ میں اپنے سارے جو مال ہے اس سے اس کو میں اس کا وصیت کر سکتا ہوں، یا افأتصدق بثلثی مالی، کہ میں اپنے مال کا جو دو تہائی ہے اس میں ہی وصیت کر سکتا ہوں۔ حضور نے فرمایا لا، فقال لا، حضور نے فرمایا نہیں۔ پھر میں نے عرض کیا، فقلت فبالشطر،
کہ نصف جو ہے اس کا جو میرا مال ہے اس کا میں وصیت کر سکتا ہوں؟ حضور نے فرمایا لا. پھر میں نے عرض کیا فسلس، تو حضور نے فرمایا قال السلس والسلس کثیر، ایک تہائی میں نے عرض کی کے بارے میں عرض کیا تو حضور نے فرمایا ہاں سلس میں آپ وصیت کر سکتے ہیں لیکن وہ سلس کثیر. یہ 27 روایات ہے سلس کی، تین روایات جو میں کہتا ہوں کہ 30 روایات ہیں، ان میں سے تین جو ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تین روایات، وہ یہ ہے کہ وہ خود فرماتے ہیں کہ لو قال لو غض الناس الا الربع، کاش لوگ چوتائی تک، ایک جو چوتائی اس وہاں تک وصیت کرے، کیونکہ حضور نے اس کو سلس کو بھی السلس کثیر کہا ہے کہ سلس ایک تہائی بھی زیادہ ہے. تو یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ اس کی اپنی بات ہے، وہ یہ بھی روایت میں شامل ہے. یہ تین روایتیں یہ ملا کر کل 30 احادیث ہے کہ حضور نے ایک تہائی میں وصیت کرنے کی اجازت دی ہے. تو یہ ایک تہائی میں وصیت کرنا یہ اس آیت کا، یہ اس کا بیان ہے من بعد الوصیہ، وصیت کرنے کے بعد. تو پھر وہ وصیت نمبر ایک تو یہ بات ہے کہ آپ اپنے وارث کے لیے وصیت نہیں کر سکتے، دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جب وصیت کرنا ہے غیر کے بارے میں، وارث نہ ہو یا وارث وہ وارث جو محجوب ہو، محروم ہو اپنے حصے سے کسی دوسرے وارث کی وجہ سے، تو پھر اس وقت آپ وصیت کر سکتے ایک تہائی میں. تو یہ جو 27 روایت ہے یہ اس اجمال کی بیان ہے. اس کے بعد حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس شخص کے بارے میں کل 17 احادیث ہے سہائے ستہ کے اندر، حضور علیہ الصلاۃ والسلام یہ بات امت کو، یہ امت کو وصیت بطریقۂ ایک وصیت، وہ حضور نے اس بات پر زور دی ہے کہ ما حق امرئ مسلم لہو شیء یوصی فیہ یبیت لیلتین یا یبیت ثلاث لیال الا ووصیتہ مکتوبۃ عندہ. حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں اس شخص سے متعلق یہ بات حضور نے کہی ہے کہ کوئی ایک شخص کے اوپر قرضہ، یا قرضہ ہے یا اس کا جو ہے قرضہ ہے کسی دوسرے شخص پر، کسی دوسرے شخص پر اس کا قرض ہے یا اس کی کوئی ایک پراپرٹی ہے، ان کے وارثین کو معلوم نہیں ہے، ان کے اپنے خفیہ پوشیدہ معاملات ہے مال کے تو کسی کو معلوم نہیں ہے، یا کوئی اس طرح چیز ہے جس کے بارے میں وصیت ضروری ہے، تو پھر اس شخص کے بارے میں حضور فرماتے ہیں کہ مسلمان کو حق نہیں ہے اس طرح کے کہ وہ دو راتیں بغیر وصیت لکھنے کے، تو وہ اس کو دو راتیں گزارنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اس کے پاس وصیت لکھی ہوئی ہونی چاہیے کہ اس کے پاس وصیت ہو کہ میرا یہ مال ہے یہ کسی کے پاس ہے امانتاً ہے، یا میرا یہ پراپرٹی ہے کسی دوسرے کے نام پر ہے، تو جو معاملات ہے اس نے خفیہ رکھے ہیں زندگی میں، تو وہ وصیت میں زندگی میں تو اس نے پھر وصیت کر کے ان کو ظاہر کرنا ہے. اس کو آپ اس طرح سمجھے کہ اس میں یہ بات لازمی نہیں ہے کہ عند الموت کی بات ہے کہ آپ منہ موت کے قریب ہے تب آپ نے یہ نہیں، لیکن یہ بات زندگی میں ہر اس شخص پر لازم ہے جس پر، جس کے معاملات خفیہ ہو، پوشیدہ ہو اور لوگوں سے، تو اس نے پھر یہ ضروری ہے اس پر، حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے کہ ضروری ہے کہ آپ اپنی خفیہ معاملات کو ظاہر کر دو اور ان کو لکھ کر دو کہ یہ میرے پراپرٹی ہے. اس حوالے سے یہ کل 17 احادیث ہے، 17 روایات ہیں. اس کے بعد حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے کا جو مال متروکہ ہے اس کے بارے میں حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، کل سہائے ستہ میں 8 روایات ہیں. ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درہما عند موتہ درہما ولا دینارا ولا عبدا ولا امۃ ولا بعیرا ولا شاتا ولا شیئا. حضور نے کچھ نہیں چھوڑا ہے، نہ درہم نہ دینار اور نہ عبد اور نہ کوئی ایک بندی، الا مگر تین چیزیں حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ تین چیزیں
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے وقت موجود تھی، ان میں ایک زمین اور ایک سفید خچر تھا اور اسی طرح اسلحہ ہتھیار تھے کچھ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں بھی یہ فرمایا ہے، ما ترکت بعد نفقت نسائی و مؤونت عاملی فہو صدقہ، کہ میرے یہ جو زمین ہے یا اسی طرح اور جو اسلحہ ہے یا ایک اور جو سفید خچر ہے جو بھی ہے میرا، تو یہ جو میں نے چھوڑا ہے یہ بعد نفقت نسائی میری بیویوں کی نفقہ اخراجات کے بعد، اور اسی طرح جو میرے گھر میں جو نوکر ہے، جو غلام ہے، باندی ہے، ان کی معونت کے بعد، ان اخراجات کے بعد، پھر جو ہے فہو صدقہ، وہ صدقہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک مشہور حدیث میں ہے کہ ان العلماء ورثۃ الانبیاء، کہ علماء انبیاء کے وارث ہے، وان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، کہ انبیاء نہیں چھوڑتے دینار اور درہم کو نہیں چھوڑتے اپنے میراث میں۔ تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں یہ ہے کہ وہ اپنے وراثت میں مال نہیں چھوڑتے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی جو مال ہے تو وہ وراثت میں نہیں تھا، کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو صدقہ کر دیا تھا۔ اور اس کے بعد ایک صحابی ہے طلحہ بن مصرف، وہ پوچھتے ہیں عبداللہ بن اوفا سے، یہ 6 احادیث ہے صحاح ستہ کے اندر موجود ہے، 6 روایات ہیں، وہ پوچھتے ہیں طلحہ بن مصرف پوچھتے ہیں کہ حل اوصا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور نے کوئی ایک وصیت کی یا نہیں کی؟ تو عبداللہ ابن اوفا نے جواب دیا کہ لا، نہیں۔ تو اس پر وہ پوچھتے ہیں فلم کتب علی المسلمین الوصیہ، یا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر وصیت کی تاکید کیوں کی، اور مسلم امت کو اس بات کے حکم کیوں دیا کہ وصیت کرنا ہے؟ تو وہ عبداللہ ابن عفار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں کہ اوصا بکتاب اللہ، کہ حضور نے وصیت کی ہے، وہ کتاب اللہ کی وصیت کی ہے کہ اس پر عمل کرنا ہے۔ تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصیت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ کل 3 روایات ہیں، ابو داؤد، جامع الترمذی اور سنن ابن ماجہ میں ہیں، 3 روایات ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس شخص کے بارے میں کہ ان الرجل لیعمل عملا والمرأة بطاعت 60 سنة، ایک شخص یا کوئی ایک عورت 60 سال تک وہ عبادت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہیں، پھر ثم يحضرهم الموت، پھر ان دونوں میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو موت آ جاتا ہے، تو پھر فيضاران في الوصية، وہ اس طرح کی وصیت کرتے ہیں، کسی وارث کو نقصان پہنچاتے ہیں، فتجب لهما النار، تو ان دونوں کے لیے جہنم واجب ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے۔ تو نقصان، وصیت میں نقصان، کسی وارث کو نقصان پہنچانا، اس سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے۔ تو یہ جو 73 روایات ہے، ان روایات کی روشنی میں 4-5 باتیں ہمارے جو سامنے ہیں وہ یہ ہے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے کہ کسی وارث کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے۔ دوسری بات، وصیت آپ ایک تہائی تک کر سکتے ہیں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کے روایت کے مطابق وصیت ایک تہائی سے کم کر دینا چاہیے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ کسی مسلمان کے خفیہ پوشیدہ معاملات ہو تو پھر وہ اس پر لازم ہے کہ وہ موت سے پہلے اپنی زندگی میں، حضور نے تو 2 راتیں یا 3 راتیں کی بات کی ہیں جو بہت ہی کم عرصہ مراد ہے اس سے، تو اس شخص کے لیے، اس شخص پر لازم ہے کہ وہ یہ جو وصیت ہے وہ لکھے، اور اس کی وصیت لکھی ہوئی ہونی چاہیے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود کسی وارث یا غیر وارث کے لیے نہ وصیت کی ہے، اور نہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ترکہ تھا،
نہ وہ تقسیم ہوا ہے کسی کے حق میں۔ خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور نے وصیت کیا تھا، تو فرماتی ہے کہ کب کیا؟ کہ آخر ایام میں تو میں تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ کے نقشی کے حق میں حضور نے وصیت کی ہے۔ تو وصیت کرنے میں ایک احتیاط، حضور نے یہ بھی امت کو یہ ہدایت دی ہے کہ کسی اس طرح کے کسی کے حق میں وصیت نہیں کرنا کہ کسی وارث کو نقصان پہنچ جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔